یہ دے ٹائم زبا پہ خبر پرسلہ پہ موجود ہیں مونگ سرا دے ٹائم یو فیملی را غلے دا دا پخا غلام ری ایشان دی آغی زوے دے ولسن کالانو تقریباً 17 کال عمر دے او پا شادی حال کے بے ویٹری کولا راضی آغی فیملی سرا خبر کو چاگی سوئی یو کالو شو آغا لاپتا دے راضی آغی مور سرا خبر کو چاگی دا خبر دا زوے بارک سوئی جی نمازی بلالی سچو دا کورو جت کو یویڑو دیال لسورا جی ساتل دے پاڑی پوری چوکائی پی آغی نا پس بیا شکال ما بیسے ہو کا او درخواست میں پی ورکو آغی واغشتا عبدالولی لے ورکو عبدالولی شی دے نو خفیہ سا چالی سورا جی ساتل ہو پا کاکا خیل ٹون کی دشپی بے شی دے نو ماخام تا پینزا منٹا پا تو رو جماعت تا نو رو بیڑو دا پخ غلام چوکائی تا او پخ غلام چوکائی نا بے سار بیا بانگ وخور تا رنگو کوشی وکیل تا وی گیٹ کلو کا دالک میں در وستو سلوی خرزی ساتلو سلوی خرزی پس زمازی دا دغن رو تختی دو پخ غلام چوکائی نا چی رو تختی دو دای ور پسی یو گینٹا تیر نا واپس چاپو والا او دا کور اوچت کو یو ایرو او سا پوری لا نا پتا دے پتے نا لگی او دمکیان امرا کئی یو اسی چو رنگو کی پلان کی سر دستا زوی دو لکا روپے والا ور کئی دا زوی دے بدل در کی بل زینا رنگ کلم تاریک راشی یو رز مخی راتا رنگو شی شور شای دو لکا روپای یو سای پلان کی چوکای لا پلان کی تانے لا او تاسو لبا خپل زوی در کی نو بس دا خو ظلم دے زیادے دے چی دای دا غصی کئی مون سارا تیر کال روجہ کی تاسو نے آگی ڈیمانڈ کرے دے آو دو لکا روپو او سم کئی لگیا دے او سم کئی شی تاریک تم کالا یو رس پاتی شی دای دا غصی کار مون سارا نو وجہ سوا جی تاسو دا زوی چی دے آگی چت کرے دے بس دا اس مونگ تا پتہ نیشتا دا ودائی تا پتہ ایشی پکم وجہ کی مچت کرے او شی پکم وجہ کی مچت کرے دے خورا مخامخ دی کی کانا غیبول تا خوص ضرورت نیشتا دے شی غیبوی نو ستاسو تاغی سے دمکیانی ورکی دے آغای مونگ لدہ دمکیانی شی دا زوی بدل بل مچت کما او دا کور بیزتی میم کئی دا وکیل وی شی دے نو ستا زوی میں پمڑو کی حساب کرے دے تمانا دا زوی تا خوص مکا او 18 فیار میں پکڑی دی او دا پمڑو دا زوی نتما اون ساتھ بس دغه دم کې نه را لره کوي لګي او تاسو سره سو د خاصه مو کې سي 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 د تلي یا سي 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 د تلي تاسو د خاصه په دایي تلي مونږه تلي وا نو بي سو وي دي بس هغه یې سم دوم نه غور کیو نو کوشي را بس دا خبرې دي درخواست جی مونږ ورکو درخواست السلام علیکم جی میں پختو سب سے اپیل کرنا چاہتا ہوں جی جو وزیر اعظم ہیں وزیر اعلیٰ ہے جی آئی جی صاحب ہیں ایس پی اپریشن صاحب ہیں میں سب سے درخواست کرتا ہوں جی کہ میرا بچہ آج سال ہو گیا غائب ہو گیا اور مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں یہ لوگ ایس ایچ او بلال حسین گبر سنگھ اور طارق ایس آئی اور رنگ رنگ کی ہم سے ڈیمانڈیں کر رہے ہیں تو میری ان بڑے لوگوں سے جی اپیل ہے کہ اس قرآن کو مان کے یہ پاک کلام کو اور ہمیں اپنا بچہ دے دیے ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے جی بس اگر یہ قرآن مانتے ہیں اللہ اللہ کے رسول کو مانتے ہیں تو ہمارا اپنا بچہ دے دے جی ہم دکھیا رہے ہیں میں دل کا مریض ہوں میری بیوی جو ہے شوگر کی مریض ہے آپ کیوں ہمارے ساتھ زیادتی کرنا چاہتے ہیں کیوں ظلم کرتے ہیں اگر ہمارا بچہ آپ بار بار کہتے ہیں کہ آپ کا بچہ آئس بیچتا ہے سب پخا غلام والے سے پوچھ لو ہم خاندانی لوگ ہیں مغل شاہی خاندان کے ہیں سات پیڑھیاں گزر گئی ہیں ہم نے کبھی بھی غلط کام نہیں کیا آپ بے شک پوچھ سکتے ہیں اور ہمیں اپنا عثمان چاہیے ہم بہت تکلیف میں ہیں بہت درد میں ہیں جی ہم آئی جی صاحب کو بھی بولتے ہیں ایس پی اپریشن کو بھی بولتے ہیں جی وزیر اعلیٰ جو ابھی بنا ہے سرحد کا اس کو بھی درخواست کرتے ہیں اپیل کرتے ہیں جی وہ اس وزیر اعظم صاحب کو بھی درخواست کرتے ہیں ہمیں اپنا بچہ چاہیے جی ہائی کورٹ کو بھی میں درخواست کرتا ہوں چیف جسٹس کو ہمارا کیس اس کے ساتھ لگے اے ٹی سی میں بھی ہمارا کیس لگے ہمیں اپنا بچہ چاہیے اس قرآن کو مانو جی اللہ کے رسول و قرآن کو مانو اپنا بچہ دے دو جی ہم سے کیا مانتے ہیں تو آپ لوگ اگر مارنا چاہتے ہیں تو ہم سامنے ہیں ہائی کورٹ میں کھڑے ہوں گے بیوی بھی میرے بچے بھی میرے بچے بھی عزت لوٹنا چاہتے ہو تو آپ ہماری عزت بھی لوٹ لو جی والسلام پاکستان زندہ باد اللہ سب کو خوش رکھے اور آباد رکھے جی ان میڈیا والوں کو بھی رکھے اللہ پاک